अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला अहलि बैतिहित तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद। हाज़रीन व सामईन, कुरान करीम को लेकर आपकी खिदमत में चंद एक बातें पेश की गई हैं, जिसके सिलसिले में आज कुरान करीम में उस हिस्से को जिसमें कुरान अपना तारुफ़ कराते हुए कहता है वहुदन व रहमतुल लिल मोमिनीन। ये कुरान करीम जहाँ एक तरफ मौइज़ा, दूसरी तरफ अल्लाह की तरफ से शफ़ाउन लिमा फ़िस सुदूर, वहीं तीसरी तरफ हिदायत और मोमिन के लिए रहमत बनकर आया है। ये कुरान करीम मोमिन के लिए रहमत किस तरह हो जाता है कि ये वो किताब है कि जिसके ज़रिए से इंसान अपनी दुनिया को भी बेहतर बना सकता है और अपनी आखिरत को भी बेहतर बना सकता है। मसलन जिस वक्त पैगम्बर इस्लाम ख़त्मी मरतबत हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एलान नबूवत फ़रमाया, तो पहला जुमला ही आपका ये था कि या अय्युहन्नास क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू। ए इंसानों, एक परवरदिगार की परस्तिश करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। यानी पैगंबर आए हैं लोगों को कामयाब बनाने के लिए, और अगर पैगंबर के रास्ते पर चलने वाले अपने आप को कामयाबी तक न पहुंचा सकें तो फिर गोया पैगंबर की रिसालत से उन्होंने कोई फ़ायदा हासिल नहीं किया। इस कामयाबी तक पहुंचने के लिए चंद ज़ीने हैं और चंद सीढ़ियां हैं जिनको चढ़कर ही इंसान कामयाब बनता है। कुरान करीम से जब ये पूछा जाता है कि कामयाबी का राज और फ़लसफ़ा और तरीक़ा क्या है, तो 4 आयतें कुरान में नज़र आती हैं जिसमें इस कायनात को बनाने का फ़लसफ़ा पेश किया गया। कभी कुरान करीम ये कहता है खलक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़े जमिया। ए इंसानों, इस ज़मीन पर जो कुछ भी खल्क़ किया गया वो तुम्हारे लिए खल्क़ किया गया है, जिस तरह चाहो इस्तेमाल करो। फिर कुरान करीम कहता है सख़्र लकुम मा फ़िस समावाति वल अर्ज़। और आसमान और ज़मीन के दरमियान जो कुछ बनाया गया वो तुम्हारे इख्तियार में दिया। गोया ज़मीन की तमाम मखलूक़ात इंसान के लिए, ज़मीन व आसमान के दरमियान की तमाम मखलूक़ात इंसान के इख्तियार में, मगर इंसान को बनाया वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। इंसान को बनाया परवरदिगार ने अपनी इबादत के लिए, लेकिन बात यहाँ पर तमाम नहीं हुई, बल्कि इबादत को भी एक मकसद के तहत बनाया गया, और वो ये था कि या अय्युहन्नास उअबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ए इंसानों, अपने परवरदिगार की इबादत करो, इसलिए कि उसने तुमको भी बनाया और तुम्हारे आबा व अजदाद को भी, कि ये इबादत तुम्हें मकामे तक़वा तक लेकर चली जाएगी। यानी वो इबादत जो तक़वे तक न पहुँचाए वो इबादत का मफ़हूम हासिल नहीं कर सकती। लेकिन फिर ख़ात्मा इस तक़वे पर भी नहीं है, बल्कि कुरान की एक और आयत जो इशारा करती है या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह लअल्लकुम तुफ़्लिहून। ए इंसानों, तक़वा इख्तियार करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। यानी इन चारों आयतों के जुज़ को सामने रखने के बाद ये महसूस होता है कि परवरदिगार ने इंसान को जो पैदा किया और खल्क़ किया उसका एक ही मकसद है कि वो कामयाब हो, कामरान हो जाए। और ये कामयाबी और कामरानी तक़वे से हासिल होगी, और तक़वा इबादत से, और इबादत का तरीक़ा कुरान करीम ही बयान करेगा। तक़वे को लेकर अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम ने बहुत सी तारीफ़ बयान की हैं। उलमा भी जब उनसे ये पूछा जाता है कि तक़वा क्या है, तो वह अपने एतबार से बहुत सी बातें बताते हैं, लेकिन एक तारीफ़ जो मौला इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बयान फरमाई है वो बिल्कुल जामे और माने है। इमाम फरमाते हैं कि अगर ये जानना चाहते हो कि तक़वा क्या है, तो बस ये समझ लो कि अल्लाह जहाँ तुम्हें हाज़िर देखना चाहे वहाँ से गायब ना हो, और जहाँ पर तुम्हें हाज़िर नहीं देखना चाहता वहाँ पर कभी हाज़िर न हो। यही तक़वा होगा। यानी जहाँ अल्लाह हमारी हाज़िरी चाहे वहाँ से गायब ना हो, और जहाँ हमारे वजूद को अल्लाह देखना पसंद न करे वहाँ पर हाज़िर न हो। जब इस कानून को हम अपनी ज़िंदगी में उतारेंगे तो ये महसूस होगा अल्लाह कभी भी हमें ऐसे मकाम पर नहीं देखना चाहता जहाँ पर ग़ीबतें हो रही हों, जहाँ हसद की बातें हों, जहाँ इल्ज़ाम लगाए जा रहे हों, या जहाँ पर कीने और बुग़्ज़ को परवान चढ़ाया जा रहा हो। अगर हमारे अंदर तक़वा होगा तो ऐसे किसी मकाम पर हम हाज़िर नहीं होंगे। अल्लाह हमें हाज़िर देखना चाहता है मकाम इबादत में, मकाम इताअत में,
لوگوں کی مدد کرنے میں، خدمت خلق میں۔ لہٰذا اب اگر ہمارے وجود میں تقویٰ ہوگا تو ہم نہ صرف یہ کہ ہدایت کو حاصل کرنے کے لیے عبادت و اطاعت کے مقامات پر حاضر ہوں گے، بلکہ اللہ کے حق کو ادا کرنے کے بعد اللہ کے بندوں کا حق ادا کرنے کے لیے بھی ہم حاضر ہو جائیں گے۔ عام طور پر یہ لوگ سوچتے ہیں کہ عبادت بس اللہ کی نماز پڑھ لینا یا اللہ کے لیے روزہ رکھ لینے کا نام ہے، جبکہ یہ بتایا گیا کہ اس عبادت کے دو حصے ہیں۔ ایک عبادت وہ ہے کہ جس میں ہم اللہ کے حقوق کی پابندی کرتے ہیں، اور دوسری عبادت وہ ہے کہ جس میں ہم لوگوں کے حقوق کی پابندی کرتے ہیں، کیونکہ جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں وہ خلا اور فضا نہیں ہے۔ اس دنیا کے اندر جہاں ہمارا وقت گزر رہا ہے، ہم رشتوں کے درمیان بندھے ہوئے ہیں، ہم رابطوں میں ہیں۔ جب اس دنیا میں ہم جنم لیتے ہیں تو ہمارے بہت سے رشتے ہوتے ہیں، کبھی باپ سے رشتہ ہوتا ہے اور کبھی ماں سے، کبھی بھائی اور بہن تو کبھی پڑوسی، کبھی استاد و شاگرد تو کبھی ہمارے ملک میں رہنے والے افراد۔ اگر ہم نے ان تمام افراد کے حقوق کو ادا کیا تو عبادت کا دوسرا حصہ بھی کامل ہوتا ہے، لیکن اگر ان کے حقوق کو ادا نہ کیا گیا تو ایک حصہ تو کامل ہوگا، حقوق خدا والا، لیکن حقوق بندگان والا یہ حصہ خالی رہ جائے گا۔ لہٰذا مولا امام زین العابدین سید الساجدین علی بن الحسین علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ بندے کے اوپر 50 طرح کے حقوق اللہ کی طرف سے فرض کر دیے گئے ہیں، اور ان 50 حقوق کو امام علی مقام نے حدیث رسالۃ الحقوق میں بیان فرمایا اور یہ کہا کہ جس سے تم جنم لیتے ہو اس ماں کا بھی تمہارے اوپر کچھ حق ہے، جس کے صلب میں تم وضعیت کیے گئے اس باپ کو لے کر بھی تمہاری کچھ ذمہ داریاں ہیں، جس گھر میں تم رہتے ہو وہاں رہنے والے افراد یعنی تمہارے برادران اور تمہاری خواہران کو لے کر بھی تمہاری گردن پر بہت سے حقوق ہیں، اور جب گھر کی چار دیواری سے نکلو گے تو اپنے دائیں اور بائیں رہنے والے پڑوسیوں کے بھی تمہارے اوپر حقوق ہیں۔ ان تمام چیزوں کی پابندی انسان کو کامیاب بناتی ہے۔ قرآن کریم میں جہاں ایک طرف ان عبادات خاص کا طریقہ بتایا گیا جنہیں ہم نماز، روزہ یا حج و زکوٰۃ کہتے ہیں، وہیں دوسری طرف انسانیت کے متعلق ہمارے حقوق کو بھی بیان کیا گیا، جس کی مثال میں نے پچھلی تقریر میں آپ کی خدمت میں پیش کی کہ سورہ نحل میں پروردگار نے اعلان کیا ہے کہ ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربیٰ، کہ پروردگار کا یہ حکم ہے، وہ تمہیں امر کرتا ہے کہ عدالت سے کام لیتے رہو، لوگوں کے کام آؤ، نیکی کے ساتھ ان سے پیش آتے رہو، اور عزیز اور اقربا کی مدد کرو، وینہیٰ عن الفحشاء والمنکر والبغی، اور یہی پروردگار تمہیں منع کرتا ہے، روک دیتا ہے تمام طرح کے فحشاء یعنی چھپی ہوئی خرابیوں اور گناہوں سے، والمنکر اور کھلے عام کیے جانے والے گناہوں سے، والبغی یعنی ظلم سے۔ فحشاء کی تفسیر جب بیان کی جاتی ہے تو تمام طرح کے وہ گناہ جو ہم چھپ کر انجام دیتے ہیں ان کو فحشاء سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر روم میں بیٹھ کر موبائل چلاتے ہوئے اپنی آنکھوں کو نجس کرنا یہ فحشاء کہلائے گا، اور بازار میں آ کر گالم گلوچ کرنا اور لوگوں کے ساتھ عداوت کرتے ہوئے اظہار کرنا یہ منکر ہوگا، اور بغی یہ ہے کہ ہم دوسروں کے اوپر ظلم کریں۔ ظلم دو طرح کا ہو سکتا ہے، کبھی ظلم جانی ہوتا ہے کہ ہم بلا سبب بلا وجہ کسی کو جسمانی نقصان پہنچائیں، اور کبھی یہ ظلم مالی ہوتا ہے کہ جو حقوق اس کے ہماری گردن پر فرض کیے گئے تھے ہم ان کی ادائیگی نہ کریں۔ حالانکہ ان تمام چیزوں میں سب سے سخت سوال اسی ظلم کا ہونے والا ہے کہ پیغمبر اسلام ختم مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چاہنے والوں سے پوچھا کہ ذرا مجھے بتاؤ کہ بیچارہ، نادار اور بےکس کون ہے؟ کوئی اپنے مقام سے کھڑا ہوا تو اس نے کہا کہ نبی خدا جس کے پاس رہنے کے لیے مکان نہ ہو وہ بےکس اور بیچارہ ہے۔ پیغمبر نے کہا کہ ہرگز نہیں۔ دوسرا کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ نبی خدا اگر کسی کے تن کے اوپر لباس اچھا نہ ہو تو وہ بےکس اور بے سہارا اور مظلوم ہے۔ پیغمبر نے فرمایا یہ بھی درست نہیں ہے۔ تیسرا کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ نبی خدا جس کے پاس کھانے کے لیے غذا نہ ہو وہ بےکس اور بے سہارا ہے۔ پیغمبر نے فرمایا کہ ہرگز نہیں، وہ بھی بےکس و بے سہارا نہیں ہے، بلکہ بےکس اور بے سہارا وہ ہے جو روز قیامت مرصاد کے مقام تک تو آ جائے گا اپنی نیکیوں کی بنیاد پر، لیکن مرصاد پر جب حقوق بندگان کا سوال ہوگا تو ان کا وہ صحیح جواب نہیں دے سکے گا، اور جنت کی طرف بڑھتے ہوئے قدم جہنم کی طرف لوٹا دیے جائیں گے، اور یہی بےکس اور بے سہارا ہوگا جو سب کچھ لے کر پہنچا مگر وہاں اکیلا رہ جائے گا۔
اس زندگی میں جو ہمیں تھوڑی سی مدت کے لیے عطا ہوئی ہے، اللہ کے حقوق کی پابندی کریں، لوگوں کے اوپر ظلم کرنے سے بچتے رہیں تاکہ پروردگار ہمیں کامیاب اور کامران فرمائے۔ خدا حافظ۔